بیلو شہر ویجو پکم سوزکی جو روڈ کراس کندر رائیگیر کے ٹکر پنجا سال عادل ستار چارن فوت بیلو شہر لگ دڑو بیلو روڈ تے چارن گولائی ویت کوٹ راتا کھائندر تیز رفتار پکم سوزکی جو روڈ کراس کندر رائیگیر پنجا سال عادل ستار چارن کے ٹکر ٹکر آئی سوزکی چڑی وڑی نتیجے میں سک زخمی تھی پیو جے کے گھنٹی جوگی حالت میں بیلو اسپتال آدھا ہوئے جتے طبی امداد پر زخمی کے سجال اسپتال نیو ہوئے جتی زخمی زخم جا تاب نسل نے فوت تھی ہو ضروری کاروائی بعد لاش واسن کے حوالے کیا ویو ہے لاش گھر پہچان دے گھر میں قرار مچی ویو ہے پہرو مجھے تعلق بیلو ویجو گوٹ رحم چان سا بدایا پیو وجے بان شادی شدہ ہو اٹھ بان جو اولاد اتس بیلو پولیس واقعے والے ہند پہنچی سو کے تحیل میں اٹھی ڈرائیور محرم سم گرفتار کرے وقت ہے جڑے تو واقعی جو کیس وغیرہ داخل نہ تھی سکے۔